और متنازع شہریت قانون کے خلاف بھارت میں شہر شہر مظاہرے کیرالہ کی ریاست میں اسمبلی میں شہریت بل کے خلاف قرارداد منظور کر لی گئی ممبئی کی 100 تنظیموں نے جنوری میں شہریت بل کے خلاف شدید مظاہروں کا اعلان کر دیا نئی دہلی میں خواتین اپنی شہریت ثابت کرنے کے لیے کاغذات نہیں دکھائیں گی بی جے پی آگ کے ساتھ کھیل رہی ہے رہنما سماجوادی پارٹی نے مودی سرکار کو خبردار کر دیا بھارت میں کالے قانون نے مودی سرکار کی نیندیں اڑا دیں دارالحکومت نئی دہلی سمیت کئی ریاستوں میں لگاتار مظاہروں کا سلسلہ جاری ہے کیرالہ کے وزیر اعلیٰ نے شہریت بل کے خلاف قرارداد ریاستی اسمبلی میں پیش کی جو بھاری اکثریت کے ساتھ منظور ہو گئی ادھر آسام کی حکومت نے کالج اور یونیورسٹی کے طلبہ پر بی جے پی حکومت کے خلاف کسی قسم کا اظہار رائے کرنے پر پابندی لگا دی ہے اس سلسلے میں نوٹس جاری کیا گیا سینٹر قانون کرتے ہیں لیکن قانون امپلیمنٹ کون کرتا ہے سٹیٹ کرتا ہے سینٹرل کا کوئی جمیلہ نہیں ہے وہ قانون کیسے امپلیمنٹ کرے گا دوسری طرف ممبئی کی 100 سے زیادہ تنظیموں نے جنوری میں کالے قانون کے خلاف سخت ترین مظاہرے کرنے کا اعلان کیا ہے جبکہ نئی دہلی میں احتجاجی مظاہروں میں شریک بزرگ خواتین کا کہنا ہے کہ وہ اتنے سال سے بھارت میں رہ رہی ہیں جو مرضی ہو جائے وہ اپنی شہریت ثابت کرنے کے لیے کاغذات نہیں دکھائیں گی کاغذ اپنا نہیں دکھاؤں گے پہلے تم دکھاؤ اپنا کاغذ اس بعد میں دکھائیں گے ہم ادھر رہنما سماجوادی پارٹی نے احتجاجی مظاہروں میں شرکت کی اور کہا کہ بی جے پی آگ کے ساتھ کھیل رہی ہے